Ten.
ماشاءاللہ یہ تھے سرزمین موڑا شریف لائے ہوئے ثنا خان ثنا خان مصطفیٰ بلبل باغ مدینہ جناب میاں فدا حسین قاسمی صاحب کے خوبصورت انداز میں نذرانہ حقیقت کے پھول نچھاور کر رہے تھے. فیض تو عام ہے موڑا شریف کا سبحان اللہ فدا فیض تو عام ہے موڑا شریف کا کتنا اونچا نام ہے موہڑا شریف کا فیض تو عام ہے موہڑا شریف کا کتنا اونچا نام ہے موہڑا شریف کا اور اے دنیا والوں دیکھنا ہے تو دیکھو اے دنیا والوں دیکھنا ہے تو دیکھو کہ ولیوں کے جھرمٹ سے بابا یاسین ہم کو ملا یہ سب فیضان ہے موہڑا شریف کا یہ سب فیضان ہے موہڑا شریف کا اور خواجہ قاسم کے صدقے سے پیر اورنگزیب ہم کو ملا خواجہ قاسم کے صدقے سے پیر عمر بادشاہ ہم کو ملا یہ سب فیضان ہے موہڑا شریف کا کتنا اونچا نام ہے موہڑا شریف کا فیض تو عام ہے موہڑا شریف کا. سامعین محترم انہی اشعار کے ساتھ دعوت دوں گا سرزمین موہڑا شریف سے تشریف لائے ہوئے ثنا خان ثنا خان مصطفیٰ بلبل باغ مدینہ میری مراد اپنے ایوان سے جناب شیر خان قاسمی صاحب سے ہے کہ وہ آئیں اور اپنے خوبصورت انداز میں نذرانے عقیدت کے پھول نچھاور کریں. ان کے آنے سے پہلے زوردار نعرہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ میلاد مصطفیٰ فیضان قاسم فیضان قاسم حضرت صاحبزادہ پیر محمد عمر زیب بادشاہ قاسمی. حضرت صاحب نے مجھے حکم دے دیا ہے جو کلام میں نے پڑھنا ہے آپ اب آپ سے گزارش ہے محبت کے ساتھ بن کے بابا زبان ذکر پاک میں شامل ہو جائیں کوئی زبان بھی خاموش نہ رہے محبت کے ساتھ ساتھ
صلی اللہ علیہ وسلم محبت کے ساتھ رونے پاک صلی اللہ علیہ وسلم